बिस्मिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने कहा था, बढ़े जा ये कोहे गिरां तोड़कर, तलसमे ज़मानो मकान तोड़कर। बगैर ज़मानो मकान से निकलकर ही ये मंजिल मुराद पाई जा सकती है, और तायर सिदरा आशना बनकर ही स्पेस और टाइम और स्पेस के इस झंझट और भंवर से निकला जा सकता है। मगर ऐसी इस जिंदगी में तो यही जमीन है, यही आसमां और यही जमान। अलबत्ता जमानों में उस जमाने से ज्यादा मुकद्दस और मुतबर्रक कोई जमाना हो ही नहीं सकता कि जिस जमाने ने सरवर कायनात की हयात को अपने दामन में समेट लिया था, और उस मकान और जमीन से ज्यादा मोतबर और पाक कोई जमीन हो ही नहीं सकती कि जहां अल्लाह ताला ने अपना घर बनवाना पसंद किया और यहाँ की मिट्टी से खुलासा कायनात हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खमीर उठाया। उस जमीन जैसी मुकद्दस जमीन कहाँ कि जहां मसाबतुल लिन्नास बैतुल्लाह मौजूद है। उस धरती जैसी पवित्र मिट्टी कहाँ कि जहां हुदल लिन्नास कुरान मुकद्दस नाजिल हुआ। उस अर्ज पाक जैसी जमीन कहाँ कि जहां काफतुल लिन्नास मोहम्मद रसूलुल्लाह के पांव टच हुए। सलारे कारवां है मीरे हिजाज अपना, इस नाम से है बाकी आरामे जहां हमारा। हिजाज के मुसलमानों की आंखों की ठंडक है, उमंगों का मरकज है। हिजाज के काफिला इनकलाब की पैदाइश गाह है। मगर हिजाज की यही सरजमीन मुद्दतों से अमरीकी इस्तेमार के पंजे में है, और मगरब और अमरीकियों और फरंगियों की चरागाह बन चुकी है, जहां आम चोरों के साथ तो ये सलूक होता है कि थीव्स हैव देयर हैंड्स कट ऑफ, मगर अमेरिकी ठग ब्लैक गोल्ड लूट कर ले गए। जनवरी 1970 में सऊदीया के एक बैरल तेल की कीमत कितनी थी? गैस। यूरोप के ममालिक आज 1 लीटर पानी की बोतल मुख्तलिफ क्वालिटीज के साथ $1 से $3 तक बेच रहे हैं, मगर अमेरिका और यूरोप सऊदीया से $1.40 फी बैरल के हिसाब से तेल ले रहे थे। बैरल समझते होंगे आप, गैलन भी समझते होंगे। एक अमेरिकी बैरल जो होता है उसमें तकरीबन 159, जी हाँ 159 लीटर होते हैं, और बरतानवी बैरल में जो कि 35 गैलन का होता है। अमेरिकी बैरल जो है वो 40 गैलन का है, और बरतानवी जो है वो 35 गैलन का है। इसमें 119-20 लीटर के करीब लिक्विड या फ्लूइड आता है। तो इतना मकसद है। एक आप कह सकते हैं कि एक पैसा जो सेंट कहलाता है डॉलर के हवाले से, 1 सेंट से भी कम में लीटर पेट्रोल ले रहे थे। शाह फैसल और बाकी अरब ममालिक के ज़ुमा ने, बादशाहों ने, हुक्मरानों ने 1973 के अक्टूबर में अमरीकी सदर की निक्सन के इसराइल को $2.2 अरब इमदाद देने के ऐलान के साथ ही अमेरिका और यूरोप को तेल की सप्लाई बंद कर दी। याद रहे कि ये इसराइल जो है उस वक्त अरबों पे हमलावर था, अरबों पे जंग मुसल्लत की हुई थी। जारे को उन्होंने इतनी बड़ी इमदाद दी, लेकिन तेल बंद करने से ही तेल की कीमत जो है वो 1974 के जनवरी में $8.32 फी बैरल तक हो गई। जब ये सूरत हाल सामने आई तो कॉरपोरेटोक्रेसी, यानी जिसके अंदर बिग कॉरपोरेशंस होती हैं और इंटरनेशनल बैंक्स होते हैं, गवर्नमेंट्स होती हैं, तो इस कॉरपोरेटोक्रेसी ने एक अपना मकसद है इविल इत्तेहाद कायम किया, और उन्होंने सूरत हाल को कंट्रोल करने की खातिर एक ऐसा जाल बुना कि ताहाल जिस पे वो अमल करके तेल के हथियार को नाकारा बनाने के साथ साथ ग्रेट गेम स्टेज की उन्होंने। शाह फैसल को स्टेज से हटाया गया। तेल की बेबादौलत ने सऊदियों के दिमाग बदल दिए। उन्होंने यूरोप और अमेरिका की सियाहत को अपना शौक बना लिया। यूरोप और यूनाइटेड स्टेट के स्कूलों और यूनिवर्सिटीज में नौजवान भेजने शुरू कर दिए। मगरबी तर्ज के
ساز و سامان سے اپنے گھر بھر دیے۔ یہ وہ لوگ تھے جو دیہاتوں میں، عرب کے صحراؤں میں بیڈوین لائف بسر کر رہے تھے، بھیڑ بکریاں، اونٹ، اور ان کی یعنی ان کو چراتے تھے۔ ان کا مقصد ہے دودھ ہو گیا، گوشت ہو گیا، کھال ہو گئی، ان کا گوبر ہو گیا، اسے بطور فیول استعمال کرتے تھے۔ لیکن تو بھی ہے شیوائے ارباب ریام کامل، دل میں لندن کی ہوس، لب پہ تیرے ذکر حجاز۔ سعودیوں نے مگر اس ریا کا بھی سہارا نہیں لیا اور کھلم جو ہے وہ وہابیزم سے کنورٹ ہو گیا میٹیریلزم کی طرف، اور مغرب کو یہ فکر ہوئی کہ اربوں خربوں ڈالرز یعنی پیٹرو ڈالر اربوں کے ہاتھ رہ گئے تو ہم کنگال اور باج گزار بن جائیں گے۔ انہوں نے سیاست اور معیشت کے مہرے اور پیادے میدان میں اتارے۔ مختلف کمپنیز کو حجاز اور نواح کی سرزمین پر لانچ کیا گیا۔ نو سیلف ریسپیکٹنگ سعودی وڈ ایور کلیکٹ ٹریش۔ تو یہ جان پرکنز کی جب ملاقات ہوئی اپنے پہلی سعودیہ آمد کے بعد اپنے ڈرائیور کے ساتھ، جب اس نے کچھ گپ شپ کی تو وہاں ریاض کی گلیوں میں جو ہے کچھ بکریاں کچھ مختلف جو ہے چھلکے وغیرہ سبزیوں کے، فروٹ کے، گلیوں میں وہ صاف کر رہی تھیں، کھا پی رہی تھیں۔ تو اس کے سعودی ڈرائیور نے اسے کہا کہ نو سیلف ریسپیکٹنگ سعودی وڈ ایور کلیکٹ ٹریش۔ سعودیوں کا وتیرہ بن چکا تھا یہ وہ لوگ ہیں کہ جنہیں کہا گیا تھا کہ الطہور شطر الایمان، الطہور نصف الایمان، صفائی نصف ایمان ہے۔ پاکستان میں بھی ہمارا نصف ایمان جو ہے کراچی کی گلیوں میں بکھرا پڑا ہے، اور لاہور میں ترکی کمپنی کو شہباز نے نصف ایمان جو ہے وہ ٹھیکے پر دے دیا تھا۔ ناراضگی معاف، آمدم برسر مطلب، یہ خربوں ڈالر ریسائیکل کر کے امریکہ اور اس کے اتحادیوں کے ذریعے صفائی سے لے کر سائنسدانوں تک سعودیوں کو فارن فوج کا، فارن ایکسپورٹ کا محتاج بنا دیا گیا۔ لارج پیٹرو کیمیکلز کمپلیکسز بنائے گئے، انڈسٹریل پیلس بنائے گئے، اور بڑے بڑے میدان، تھاؤزنڈز آف میگا واٹس بجلی جو ہے انڈسٹریوں کو رن کرنے کے لیے وہ بنائی گئی۔ بڑے بڑے میدانوں پہ یہ پاور جنریٹنگ کیپیسٹی، ٹرانسمیٹنگ، ڈسٹریبیوشن لائنز بکھری گئیں، ہائی ویز بنائے گئے، ایئرپورٹس بنائے گئے، اور کمیونیکیشن کے لیے مختلف جو ہے نیٹ ورکس پلانٹ کیے گئے، ٹرانسپورٹیشن سسٹم ہوا، اور مختلف جو ہے سی پورٹس اور انفراسٹرکچر کے نام پہ اپنی کمپنیاں آ کے سعودیہ میں بٹھا دی گئیں کہ جو یہ اربوں ڈالر جو ہے پیٹرول کے حوالے سے امریکہ سے لیتے تھے، وہ دوبارہ امریکن جو ہے اپنے مختلف منصوبے یہاں لانچ کر کے یہی ڈالر واپس لے جاتے تھے۔ یہ مشینری، یہ عملہ، یہ مزدور، ایکسپرٹ، یہ سارے جو ہے یورپ اور امریکہ کی طرف واپس ڈالر لے جاتے تھے۔ عرب جو ہے وہ فینسی سپورٹس اور فیرریز کار کے عاشق ہو چکے تھے۔ ان چیزوں کے ساتھ ساتھ فیراریز کار کے عاشق ہو چکے تھے۔ ان چیزوں کے ساتھ ساتھ فیرریز کا بھی بندوبست کیا گیا۔ عرب شہزادوں نے سیلنگ دیئر سولز کا مظاہرہ کرتے ہوئے جنت کے حور و قصور کو بھلا کر بیوٹیفل ویسٹرن بلنڈز کی زلف گیرا گیر کے رسیا ہو کر شاہی محلات میں اسیر ہو چکے تھے، اور مڈل ایسٹ یعنی مشرق وسطی میں اپنے انٹرسٹ کو سرو کرنے اور اپنے حرامی بچے اسرائیل کی حفاظت کے لیے امریکہ نے سعودیہ میں تیل کی حفاظت کے بہانے فوجیں اتار دیں۔ جنہوں نے امت مسلمہ کی قیادت کرنی تھی وہ دجالی اور استعماری طاقتوں کے بےدام غلام بن بیٹھے۔ فکر عرب کو دے کے فرنگی تخیلات، حجاز اسلام کو حجاز و یمن سے نکال دو۔ تو یہ صورتحال بنی۔ اب سعودیہ اور ساتھ کے عرب ممالک خصوصاً سعودیہ کا
جو چھوٹا بچہ ہے عرب امارات، وہ اسرائیل کے باج گزار بنتے جا رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ جو ہے پاکستان کو آنکھیں دکھا رہے ہیں کہ پہلے تم تسلیم کرو اسرائیل کو، تاکہ ہمارے لیے پھر خصوصاً سعودیہ کے لیے تسلیم کرنا آسان ہو جائے۔ یہاں پہ صورتحال یہ ہے کہ یہاں کے لوگ یہ چاہتے ہیں کہ پہلے سعودیہ تسلیم کرے تاکہ پاکستان کے لیے اسرائیل کو تسلیم کرنا آسان ہو جائے۔ تو عمران خان کو ان لوگوں نے، خصوصاً مولانا صاحب نے، اشروں سے یہودی ایجنٹ مشہور کر رکھا ہے۔ تو کم از کم ہمارے ارباب حل و عقد جو ہیں انہیں چاہیے کہ اگر سجدہ کرنا ضروری بھی ہے تو پھر مولانا صاحب کو وزیر اعظم بنا کے اسرائیل کو تسلیم کروا لیا جائے۔ عمران خان کے ماتھے پہ یہ کالک پلنی مناسب نہیں ہوگی، تو کل انشاءاللہ اسرائیل کے حوالے سے کچھ باتیں ہوں گی۔